الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سن کر کے مشرکین سے سن کر کے ان کو توڑ دو کہ دیکھو آپ پر کیا اعتراض کرتے ہیں، دین کے بارے میں کیا اعتراض کرتے ہیں. رب تعالیٰ نے فرمایا ادھر توجہ ہی نہ کرو، آپی مسلات وات و زکات، تم اپنے کام میں نماز قائم کرو، زکاتیں دو، جو بھی اپنے نفوس کے لیے خیر آگے بھیجو گے اللہ تعالیٰ سے اسے پاؤ گے، بے شک اللہ تعالیٰ جو کرتے ہو پھر ان کی تباہت. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا، یعنی یہود نے کہا جنت میں نہیں داخل ہوگا مگر وہ جو یہودی، اور نصارہ نے کہا لن يدخل الجنة إلا من كان نصارا. رب تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ان کی خواہشات تھی. تو کہتے دلیل تو نہ مگر ہو سکتی، کون سی دلیل ہے تمہارے پاس؟ ارباب من دون اللہ تم نے بنا رکھے، خدا کے پیغمبروں کو تم شہید کرتے رہے، ہاں جو صلی اللہ علیہ وسلم کی تم نے تدبیر کی، قرآن کی تم نے تدبیر کی، ان باتوں کے بعد تمہیں جنت ملے گی؟ فلا، کیوں نہیں؟ یہ نفی ہے. انہوں نے کہا تھا نا لن يدخل الجنة، اس نفی کے بعد بلا ہے، بلا جو ہے نفی کے بعد ہوتا ہے، بلا کیوں نہیں داخل ہوگا؟ تم کہتے ہو لن يدخل الجنة الا من كان يهودا او نصارا، تو کیوں نہیں داخل ہوں گے؟ وہ داخل ہوں گے من اسلم وجہ للہ، جس نے اپنا چہرہ خدا کے سامنے جھکا دیا اور نیکی کے کام بھی کرتا ہے، عقیدہ بھی صحیح، عمل بھی صحیح. فلح اجر عند ربی ورا خوف علیہم ولا هم يحزنون، خوف حزن کا فرق پہلے بیان ہو. اور کہا یہود نے نہیں نصارہ کسی چیز کا، اور کہا نصارہ نے نہیں یہود کسی چیز کا، حالانکہ وہ تلاوت کرتے ہیں کتاب کو. اسی طرح کہا ان لوگوں نے جو نہیں جانتے مثل ان کی بات کے، پس اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا ان کے درمیان قیامت کے دن ان چیزوں میں جن میں وہ اقرار کرتے ہیں. اور کون زیادہ ظالم ہے اس سے جس نے منع کیا اللہ تعالیٰ کی مسجدوں میں اس کا ذکر کیا جائے، ان مسجدوں میں ذکر کیا جائے، ان مسجدوں میں نام اللہ تعالیٰ، اور کوشش کی اس میں ان کے خراب کرنے. وہ لوگ ہیں ما کان لہم، ان کو حق نہیں تھا یہ کہ داخل ہوتے مسجدوں میں مگر خوف کرنے والے، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہوگی اور ان کے لیے آخرت میں بھی عذاب ہوگا عظیم، اور اللہ ہی کے لیے مشرق اور مغرب. پر جہاں سے تم منہ پھیرو بس اس جگہ اللہ کی توجہ ہے، بے شک اللہ تعالیٰ شکایت کرنے والا جاننے والا. اور کہا انہوں نے کہ بنا لی اللہ تعالیٰ نے اولاد، سبحانہ، بلکہ اسی کے لیے معاف سموات والحق، کل لگو کہانے تم سب کے سب اس کے فرما بردار ہے، وہ بغیر نمونے کے پیدا کرنے والے آسمانوں کا اور زمین کا، اور جس وقت طے کرتا ہے کسی معاملے کو تو پختہ بات ہے کہتے اسے کن پس وہ ہو جاتا. اور کہا ہم لوگوں نے جو نہیں جانتے کیوں نہیں کلام کرتا ہم چلنا تعالیٰ، یا کیوں نہیں آتی ہمارے پاس نشانی؟ اسی طرح کہا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے ویسے ان کی بات کی، تشابہت قلوبہم، ان کے دل آپس میں مشابہ ہوتے، تاکید کہ ہم نے بیان کی آیات اس قوم کے لیے جو یقین رکھتے، بے شک ہم نے بھیجا تجھے حق دے کر بشیر، خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا، اور نہیں تو سوال کیا جائے گا ان اصحاب الجحیم، دوزخ والوں کے بارے میں، اور ہرگز نہیں راضی ہوں گے تجھ سے یہودی اور نہ نصرانی جہاں تک کہ تو ان کی ملت کی پیروی کرے. تو کہہ دے بے شک ہدایت اللہ تعالیٰ کی ہی وہ ہدایت ہے، اور البتہ کا تو نے پیروی کی ان کی خواہشات کی، بعد اس کے کہ آ چکا تیرے پاس ہے نا، نہیں تیرے لیے اللہ کی طرف سے تو ولی اور نہ نصر،
وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی پڑھ کے کتاب کو حقہ تلاوتی جیسے حق اس کے پڑھنے کا وہ لوگ ہیں ایمان لاتے اس کتاب پر اور جس نے انکار کیا اس کا پر وہ لوگ ہیں خاسرون نقصان اٹھانے اوپر بھی یہود اور نصارہ کا ذکر تھا آگے بھی انہیں کی کیونکہ اسرائیلی ہیں آگے بھی انہیں کی ترتیب یہود کا یہ دعویٰ تھا لیست النصارى على شيء اے على شيء جو تدو بھی ہی یہود نے کہا کہ نصارہ کسی چیز پر نہیں ہے جو قابل اعتبار ہو یعنی ان کا مذہب بالکل جھوٹا ہے وقالت النصارى لیست اليهود على شيء نصارہ نے ضد میں آ کر کے کہا کہ یہود کسی چیز پر نہیں ہے اعلی شيء جو تدو بھی ہی کہ جس دین کا کوئی اعتبار ہو ان کا دین کلیتن ہو حالانکہ دونوں گروہ کتاب پر دی تو اصل یہودیت کا دین عیسیٰ موسیٰ علیہ السلام کی تورات تھی اصل کتاب تو سچی ہے دین بھی سچا ہے نصارہ کا اصل دین عیسیٰ علیہ السلام کا دین ہے اور ان کو انجیل ملی تھی اصل دین کیسے جھوٹا ہو گیا لوگوں کے خراب ہونے سے لیکن ضد بری کہ فرمایا اسی طرح انہوں نے کہا جو نہیں جانتے نسلا ہوا مشرقین نے کہہ دیا یہودوں کا مذہب بھی جھوٹا نصارہ سے بھی جھوٹا ہم سے بس اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا قیامت کے دن جن چیزوں میں اختلاف یہ فیصلہ ہوگا عملی دلیل اور برہان کا فیصلہ تو دنیا میں ہو چکا کتابوں کے ذریعے پیغمبروں کے سچا مذہب کون سا ہے جھوٹا کون سا لیکن عملی فیصلہ اما الی الجنت و اما الی النار یہ فیصلہ قیام آگے شان نزول سمجھیں پھر ربط ایک اس کے شان نزول یہ بیان کرتے ہیں کہ مساجد اللہ سے مراد ہے مسجد اقصا کی بے حرمتی تیتس سواد تھا توتا تیتس رومی بھی کہہ دیتے ہیں تیتاؤت رومی بھی کہہ دیتے اس کے زمانے میں حملہ ہوا مسجد اقصا کی بڑی بے حرمتی جو عبادت کرنے والے ان کو قتل کیا گیا اور بے پناہ مظالم جیسے اس وقت عراق میں ہو مچاٹ فرانسیسی کہتا ہے کہ وہاں اتنا خون تھا وہ آدمیوں کا مرد اور عورتوں کا کہ گھٹنوں گھٹنوں تک گھوڑے انسانی خون میں ڈوبے ہوئے تھے اگر اس سے مساجد اللہ سے مسجد اقصا مراد تو پھر ربط یہ ہے کہ ابھی آپ نے یہود نصارہ کا ذکر کیا تو مسجد اقصا کے ساتھ ان کا تعلق دوسرا شان نزول یہ بیان کرتے ہیں کہ مساجد اللہ سے مسجد حرام مراد ہے مسجد چھ ہجری میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم 1500 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر کے بھی عمرے کے حدیبیہ کے مقام پر پہنچے کافروں نے نہ جانے دیا تو اگر اس سے وہ مسجد حرام مراد ہو تو پھر ربط یہ ہے کہ وہ اوپر آپ نے پڑا قضا لے کر قال الذین لا یعلمون مشرکین اور کفار کا ذکر بھی تو ہے نا ربط سمجھ آ گیا شان نزول کے ساتھ ربط دونوں کون زیادہ ظالم اس سے جس نے اللہ تعالیٰ کی مسجدوں میں اللہ کے ذکر سے رکھا اور ان کے خراب کرنے کی کوشش کی وہ لوگ ان کو کوئی حق نہ تھا کہ مسجدوں میں داخل ہوتے مگر خوف کرتے آل بدعت نے یہاں سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ ہم جب مسجدوں میں اونچی اونچی درود پڑھتے ہیں ذکر کرتے ہیں تو یہ وہاں بھی ہمیں روکتے ہیں وہ اس کا مصداق ہیں ومن اظلم ممن لیکن یہ ان کے پلے درجے کی نادانی ہے حکم و ذکر بالجہر تباہ شدہ کتاب ہے میں نے مقصود بات اس میں کی اخفاء ذکر بھی تباہ شدہ ہے درود شریف پڑھنے کا شرعی طریقہ بھی تباہ شدہ ہے مقصود بات میں نے کی اور میں نے وہاں ٹھوس حوالے دیے ہیں
کہ ورث و صوتے بے ذکر ود دعائے برد مخالف للعمر کی قولی تھا. چاروں امام اس پر متفق تھے اور امام ابو حنیفہ رحم اللہ تعالیٰ تو بڑے تھے. ان کی دعا مانگنی بھی بدت, ان کی ذکر کرنا بھی بدت. ایسا توجہ الگ دعا, توجہ الگ دعا کریے. مثلا میں یہ کہوں بیماروں کی صحت کے لیے دعا کریں, بارش کے لیے دعا کریں, فلاں صاحب فوت ہو گئے اس کی مفرت کے لیے دعا کریں. یہ دعا بھی یہ دعا کی استدعا ہے کہ لوگوں کے ذہن میں تو نہیں کیا کرنا ہے, کیا کہہ سکتے, لیکن دعا اونچی مانگی ذکر اونچی کرنا یہ بدعت ہے. حوال ان میں دیکھ لینا. اچھا, اور نمازوں کے بعد بلند آواز سے جو ذکر کرتے ہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ, اخفاء ذکر میں ہم نے ٹھوس حوالے دے دی البدا بن آیا تھی. یہ معتزلہ کی 216 ہجری میں ایجاد ہے, اور یہ درودے جو نماز کے اذانوں کے آگے پیچھے پڑھتے ہیں یہ راضیوں کی جان ہے. مثل وہ سب حوالے ہم نے بتا دی ہیں, دیکھ لینا. عجیب بات ہے کہ آج اپنے آپ کو سنی کہلانے والے کوئی معتزلہ کے دامن میں گھسے ہوئے ہیں, کوئی راضیوں کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور اصل چیز تو وہ کہتے ہیں یہ وہابیت اللہ حولا والا کو بات اللہ دینا. ضرور ان کتابوں کو دیکھیں. حکم و ذکر بالجہل, اخفاء ذکر اور درود کی پڑھنے کا شریک ہے. بلند آواز سے پڑھنا مراد نہیں ہے یہاں سے, ماں ذکر. میں نے حوالے دے دیے کہ مسجد کے اندر اونچی آواز سے قرآن پڑھنا بھی مذہبی وغیرہ کے حوالے کہ لا یجوز و جائز, ایک ہی نمازی ہو تو اونچی آواز سے قرآن بھی پڑھ سکتے. ٹھوس حوالے ہم نے دے دیے وہاں پہ, اتنے حوالے آپ کو اکٹھے کہیں نہیں ملے گی. انشاءاللہ تو ذکر بھی آہستہ کرو, اور اسی طرح یہ صلاتیں ولاتیں تمام بدعات سیاح ہیں, سختی سے ان سے گریز. تو یہاں سے ذکر مراد ہے, جہر بل ذکر نہیں جیسے ان کا مستقبل. غلط, اوپر نسخ کا ذکر تھا, ماں ننسخ میں نایا تھا. ان میں پہلی نسخ جو تھی وہ قبلے کا مسئلہ تھا. قبلہ 16 مہینے یا 17 مہینے مسجد اقصا تھا, پھر حکم و کعبے کی طرف رخ پھیرنے کا. اس پر لوگوں نے بڑی لہجے کی کہ دیکھو جی, کہتے ہیں آج ادھر منہ کرو کل ادھر منہ کرو, ہم کون سی بات مانیں. اس کا جواب دیا وللہ المشرق والمغرب, مشرق بھی رب کی مغرب بھی رب. فعلا ما تولوا فثم وجه ان اللہ واسع علیم. آپ اس جملے کو اچھی طرح سنیں. تولوا کا لفظ یہ متعدی ہوتا ہے, تولوا کا لفظ متعدی ہے, ولّا جو ولی متعدی ہے. آپ اس کا مفہوم کیا ہے, اے نام آپ تو ولو وجو ہاں تم جہاں اپنے چہرے تھے, تو ولو وجو ہاں تم یہ مقبول. آج اس کا کیا مانا, ایک تفسیر تو صاحب مدارک وغیرہ نے کی, ابو البرکات نصفی صاحب کن رحمہ اللہ تعالی مدارک والے, اور بھی تفسیروں میں ہے, وہ یہ مانا کرتے ہیں فی ای مکان, جس جگہ میں تم تو ولو وجوہکم پھیرو اپنے چہرے, فسما مسجد حرام جو ہے اس میں اللہ کی توجہ ہے, وہ اللہ کا قبلہ ہے. مشرق سے منہ کرو تم, شمال سے کرو, جنوب سے کرو, مغرب سے کرو, جس جگہ سے تم رخ پھیرو مسجد حرام کی طرف وہی اللہ کا قبلہ ہے. کیا کہا صاحب مدارس رحمہ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ فائی نماز وجو حکم تو وجو کے جو متادی اچھا ہے وجو حکم اس کا مقبول محسوس ہے. وہ کہتے ہیں فتح ائی مکان ولو وجو حکم, جس جگہ سے تم نے پھر اپنے چہرے سما مسجد حرام کی طرف, جس طرف سے منہ پھیرو تو فسما یہی مسجد حرام اللہ کا قبلہ ہے. وجہ اللہ یعنی قبلہ اللہ ہے, تو جس جگہ سے بھی تم منہ پھیرو یہ اللہ کا قبلہ ہے. یہ صاحب مدارک مانا کرتے.
دوسرے حضرات یہ مانا کرتے ہیں کبیر البحر المحیط روح المعانی کہ یہ نفلی نماز کے متعلق ہے کہ جس طرف بھی تم منہ کرو یعنی نفلی نماز تم نے گدے پر شروع کی گھوڑے پر شروع ادھر پڑھو ادھر پڑھو ادھر پڑھو نفلی نماز میں یہ گنجائش ہے. فرمایا وقالوا کا حضلہ بنا ربط بھی واضح ہے. اوپر یہود اور نصارہ کا ذکر بھی ہے اور مشرکین کا ذکر بھی ہے اور یہ سبھی اس خرافات میں مبتلا ہے. وقالت الیہود عزیر وقالت النصارى اللہ کی بیٹ. پھر خود ان کو بنانے کے بعد خود دعویٰ کیا نحن ابناء اللہ و احباؤہ اور مشرکین نے ویجعلون للہ البنات فرشتوں کو رب کی بیٹیاں بنا کہ پردے میں رہتی ہیں خدا کی بیٹی. فرمایا ان لوگوں نے کہا یہود نے نصارہ نے مشرکین نے اتخذ اللہ ولدا اللہ نے اپنے لیے اولاد تجویز کر لی ٹھہرا لی بنا لی. سبحانہ بل لہو ما فی السماوات والارض کل تنوین اول مضاف لے کے اے کل من فی السماوات والارض سب کے سب اس کے فرما بردار ہیں. نہ اس کا بیٹا نہ بیٹی نہ بیوی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا وہ تو ذات ہے بدیع السماوات والارض آسمانوں اور زمینوں کو بغیر مثال اور نمونے کے پیدا کرنے والے. بدعت کے معنی ہوتے ہیں نو ایجاد. ایک بدعت ہے شرعی وہ مضمون ہے ایک بدعت ہے لغوی اس میں کوئی حل نہیں. ہم میرا سنت میں مبسوط باسط پر کریں یہ آل بدعت جو ہیں عوام کو نفر کرنے کے لیے کہتے ہیں دیکھو جی یہ مولوی کہتے ہیں بدعت بری ہے لارڈ اسپیکر بدعت نہیں ہے اینک بدعت نہیں ہے گھڑی بدعت نہیں ہے کار بدعت نہیں ہے گاڑی بدعت نہیں ہے جہاز بدعت نہیں ہے ٹوٹی بدعت نہیں ہے سائیکل بدعت نہیں ہے ٹانگا بدعت نہیں ہے ان پر چڑھتے ہیں اور یہ بدعتی ہیں. عوام بیچارے بڑے سادہ بھائی یہ بدعات لغویہ ہیں بدعات شرعیہ ہیں. بدعت شرعی کیا ہے من احدث فی امرنا ہذا ما لیس منہ فہو رد جس نے دین میں کوئی چیز گھڑی اور اس کو ثواب سمجھا عقاب سمجھا وہ بدعت ہے. یہ لغوی چیزیں ہمارا اپنا وجود بھی تو بدعت ہے ہم اس وقت تھے تو ان بدعات کی ترغیب میں مخصوص بات اس میں دیکھ لینا رائے سنا. فرمایا جس وقت وہ طے کرتے ہیں کسی معاملے کو تو کہتے ہیں کن فیکون. یہاں دیکھیے دو قرآن ہیں قرآن سبا میں سے بعض نے تو پڑھا فیکون نصب کے ساتھ ہو تو یہ کن امر کا جواب ہے اور یکون رفع کے ساتھ ہو تو پھر یہاں مبتدا محذوف مانتے ہیں. یوں کہتے ہیں کن فہو یکون ہوا مبتدا یکون خبر مبتدا خبر مل کر کے جواب امر ہے اسی لیے وہ گویا کہ اس پر نہیں آئے مجدوم نے. وقال الذین لا یعلمون اور کہا ان لوگوں نے جو نہیں جانتے علم سے خالی ہم سے اللہ تعالیٰ کیوں نہیں کلام کرتا یا ہمارے پاس کیوں آیت نہیں آتی. آیت حسی بھی مراد ہے من آیت مانی سے مراد ہے قرآن کریم کی آیت اس پر اترتی آیتیں ہم پر کیوں نہیں آتی اور اسی سے مراد ہے معجزہ وہ موڑ کے ہمیں کیوں نہیں ملتے. اسی طرح ان لوگوں نے کہا جو پہلے تھے جیسے انہوں نے کہی تشابہ قلوبہم قلوبہم ان کے دل ان کے دلوں سے ملے ہوئے جو ان میں تھا قارور آپس میں ان کا ملا ہم نے تاکید سے بیان کر دیا آیت میں قوم یو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ کا کام حق بیان کرنا نہیں مانتے تو نہ مانے ان ارسلنا کا بالحق بشیر مدنی ولا تسأل عن اصحاب الجحیم دوزخیوں کے بارے میں تجھ سے سوال نہ ہوگا کہ یہ کیوں دوزخ میں گئے. کیوں یہ سوال تو دو وجہ سے ہو سکتا ہے ایک یہ کہ آپ کے بس میں ہو ایمان دینا تو آپ سے یہ سوال ہو کہ آپ کے اختیار میں تھا بس میں تھا
آپ نے اس کو کیوں ایمان سے نہیں نوازا، یہ کیوں دوزخ نہیں دیا؟ تو وہ تو قرآن پاک کی نشے کرتی ہے، انک لا تہدی من احببتا ولکن اللہ یہدی من یشاء، تو ہدایت نہیں دے سکتا جس سے تیری محبت ہو. تو جب ہدایت دینا تیرا کام نہیں رب کا کام ہے، تو پھر یہ سوال کیوں ہو کہ یہ دوزخ میں کیوں گیا؟ دوسری شرط، یا تو اس لیے سوال ہو کہ معاذ اللہ تعالی آپ نے تبلیغ میں کوتاہی کی، تبلیغ میں کوتاہی کی ہو، تو پھر سوال ہو سکتا ہے کہ آپ نے کما حق کو تبلیغ کیوں نہیں کی؟ تو یہ بھی شرم بات ہے کہ آپ نے تبلیغ، آپ نے تو اپنی جان تک کو پیش کیا ہے، کوئی تبلیغ میں کوتاہی نہیں، تو دوزخ میں جو جاتے ان کے بارے میں کوئی آپ سے سوال نہیں. آگے فرمائے یہود نصارہ اپنے کام میں لگے رہے، ہر گھر سے یہودی بھی راضی نہ ہوں گے، نصرانی بھی، حتیٰ